एपिसोड 24। कुरान का पैगाम, कुरान की अजमत। सारी अजमत और बुजर्गी सिर्फ अल्लाह ताला और उसके कलाम के लिए है। कुरान मजीद अल्लाह की सबसे बड़ी रहमत है जो उसने अपने बंदों को अता फरमाई। हम मुसलमान बड़े खुशनसीब हैं कि अल्लाह ने ये नेमत हमारे सुपुर्द फरमाई है। इस नेमत की मुतबादिल दुनिया की कोई और नेमत नहीं हो सकती। अल्लाह ताला इस बारे में खुद फरमाता है, ऐ लोगो, तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से नसीहत आ गई है। ये वो नसीहत है जो उन सारे अमराज के लिए शिफा है जो तुम्हारे सीनों और दिलों में पाए जाते हैं। जो लोग इस किताब को मान लें, ये उन्हीं रास्ता बताती है और उन पर रहमत की राहें खोलती है। कुरान पाक में है, खुल बिफज़लिल्लाह व बिरहमतिही फबिज़ालिक फलयफ़रहू हुवा खैरुम मिम्मा यजमाउन। ये सिर्फ अल्लाह का फजल और उसकी रहमत है कि ये नेमत तुम्हें नसीब हुई, बस ये वो चीज है जिस पर लोगों को चाहिए कि खुशियां मनाएं। जितनी भी चीजें दुनिया में लोग समेटते हैं, कुरान की नेमत उन सबसे ज्यादा बेहतर और कीमती है। कुरान और रमजान। कुरान मजीद से ज्यादा बड़ी कोई नेमत ऐसी नहीं है जो खुशी, मसर्रत और जश्न के मुस्तहक हो। यही वजह है कि अल्लाह ताला ने हमारी खुशी के सबसे बड़े दिन को कुरान मजीद के साथ वाबस्ता कर दिया है। रमजानुल मुबारक का पूरा महीना कुरान मजीद की नेमत से मंसूब कर दिया है। रोजे रखे जाते हैं और रातों को ख्याम होता है। मस्जिद मस्जिद कुरान मजीद की तिलावत से मामूर और ईमान परवर महफिलें आरास्ता होती हैं। और जब रमजान का महीना खत्म होता है तो अल्लाह के इस फरमान के मुताबिक फबिज़ालिक फलयफ़रहू, अगर जश्न मनाना है और खुशियां मनानी है तो वो यही एक नेमत है जिस पर के शुक्र अदा करना चाहिए। वलितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम वलअल्लकुम तशकुरून। और अल्लाह ने जो हिदायत रमजानुल मुबारक के महीने में तुम्हें दी है, उस पर उसकी किब्रियाई बयान करो और उसका शुक्र करो। इसीलिए जब रमजान का महीना खत्म होता है तो मुसलमानों की जबानों पर अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल्हम्द, अल्लाह ही बड़ा है, अल्लाह ही बड़ा है, अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं, और अल्लाह ही बड़ा है, अल्लाह ही बड़ा है, अल्लाह ही के लिए शुक्र तारीफ है का ईमान परवर नगमा जारी हो जाता है। ये तकबीर किस बात की तकबीर है? ये अल्लाह की किब्रियाई का बयान किस लिए हो रहा है? ये हम्द और शुक्र का तराना किस चीज के लिए गाया जा रहा है? ये कुरान मजीद के लिए है। कुरान और ईद कुर्बान। सवाल पैदा होता है कि फिर दूसरी ईद किस लिए होती है? दूसरी ईद भी दरअसल कुरान मजीद के लिए ही है। रमजान का सोचते ही जहन में रोजों का तस्वुर आता है। हकीकत यह है कि रमजान की सारी अजमत कुरान मजीद ही की वजह से है। ईद भी इसीलिए है कि कुरान मजीद का जश्न मनाया जाए। ये नुजूल कुरान की सालगिरह है जो सारा आलम इस्लाम मनाता है। दूसरी ईद के बारे में सही बुखारी की रिवायत है, एक यहूदी ने हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु से कहा कि तुम्हारी किताब में एक ऐसी आयत है कि अगर ये हम पर नाजिल होती तो हम उस दिन को अपना योम ईद बना लेते। पूछा वो आयत कौन सी है? कहा कि वो आयत है अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुमुल इस्लाम दीना। आज मैंने तुम्हारे दीन को तुम्हारे लिए मुकम्मल कर दिया है और अपनी नेमत तुम पर तमाम कर दी है और तुम्हारे लिए इस्लाम को तुम्हारे दीन की हैसियत से कबूल कर लिया है। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मुझे याद है कि यह आयत कब नाजिल हुई और कहाँ नाजिल हुई और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त कहाँ मौजूद थे। ये अरफे का दिन था, अरफात का मैदान था, हज का दिन था और ईद कुर्बान से एक दिन पहले अल्लाह ताला ने इस आयत को नाजिल फरमाया। अगर गौर किया जाए तो पहली ईद नुजूल कुरान के आगाज की सालगिरह है और दूसरी ईद अल्लाह ताला की उस नेमत के मुकम्मल हो जाने की खुशी के इजहार का दिन है। देगर कौमों और मुसलमानों के त्योहार में फर्क।
قومیں اپنے تہوار ان چیزوں کا شکر ادا کرنے کے لیے مناتی ہیں جن کے ساتھ ان کی اجتماعی زندگی کا پورا وجود اور تشخص وابستہ ہوتا ہے۔ عیسائی سمجھتے ہیں کہ ان کی ملت کا وجود حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دم سے قائم ہے۔ اپنے عقیدے کے مطابق وہ ان کی پیدائش کے دن، ان کے مصلوب ہونے کے دن اور ان کے دوبارہ جی اٹھنے کے دن کو عید کے طور پر مناتے ہیں۔ یہودی سمجھتے ہیں کہ جس دن اللہ تعالیٰ نے ان کو فرعون کے جبر و تسلط سے آزادی دلا کر دریائے نیل پار کرایا، وہ دن ان کے لیے عید کا دن ہے۔ لیکن مسلمانوں کے نزدیک اگر کوئی شخص ایسا تھا جس کی زندگی عید کی مستحق ہو سکتی تھی، تو اس ہستی سے بڑھ کر کون سی ہستی تھی کہ جو اللہ کا آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جو رحمت للعالمین ہے، جو خدا کا حبیب اور بندوں کا محبوب ہے۔ لیکن اللہ نے اپنی کتاب کے نزول کے دن ہی کو خوشی اور جشن کا دن قرار دیا۔ کچھ قومیں عید اس وقت مناتی ہیں جب موسم سرما کی طویل تاریک راتیں گزرنے لگتی ہیں اور بہار کے خوشگوار دن آنے لگتے ہیں، کونپلیں پھوٹتی ہیں اور سبزہ نکلتا ہے، کہیں نو روز اور کہیں بسنت کا تہوار منایا جاتا ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے لیے اس گھڑی کو یوم جشن قرار دیا جب تاریکی، جہالت اور جھوٹے خداؤں کی غلامی کی تاریک رات چھٹ گئی اور اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور توحید کا نور انسانوں کے سامنے طلوع ہوا۔ ان غلامیوں کی زنجیریں توڑ کر جب ایک اللہ کی اطاعت کا شعور بیدار ہوا، تو انسان نے عدل، احترام، مساوات، امن اور آزادی کے نئے موسم بہار کی دنیا میں قدم رکھا۔ امت مسلمہ اور قرآن، یہ چیز اس بات کو ظاہر کرنے کے لیے بالکل کافی ہے کہ اس امت کو بنانے والے خالق کے نزدیک اس امت کی پوری زندگی جس چیز سے وابستہ ہے، وہ اللہ کی کتاب ہے۔ اس امت کا تشخص، اس کا وجود، اس کی زندگی، اس کا عروج و زوال، اس کی بلندی اور پستی، اس کی خوشحالی اور پسماندگی، یہ سب کا سب اسی کتاب کے ساتھ وابستہ ہے۔ یہ کوئی شاعری نہیں ہے، بلکہ مسلمانوں کی 1400 سال کی تاریخ اس بات پر گواہ ہے۔ یہی حقیقت ان کی زندگی کی سب سے بڑی حقیقت ہے۔ مسلمانوں نے جب بھی اس کتاب سے رشتہ جوڑا، وہ دنیا میں معزز، سربلند اور خوشحال ہوئے، اور جب انہوں نے اس کتاب سے رشتہ توڑا، وہ دنیا میں ذلیل، پسماندہ اور بدحال ہوئے۔ دور اول کو لیجئے یا اس کے بعد آنے والے ادوار کو دیکھیے، تاریخ اپنے آپ کو اسی طرح دہراتی رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی مشیت کو اس بات سے کوئی دلچسپی نہیں کہ دنیا کی حکومت عربوں کے ہاتھ میں آئے یا ترکوں کے ہاتھ میں چلی جائے، اقتدار عباسیوں کے ہاتھ میں آئے یا عثمانیوں کے پاس رہے، سلجوق تخت پر بیٹھے یا مغل حکومت کریں، حق تعالیٰ کی سنت میں اسے کوئی اہمیت حاصل نہیں۔ اس لیے کہ جب قرآن مجید نازل ہوا، اقتدار اور حکومت کے آنے جانے کا یہ عمل تو اس وقت بھی برابر جاری تھا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کے سائے میں کوئی امت مبعوث کی تو اس لیے کہ وہ اس خالق و مالک کے پیغام کی علم بردار اور ہدایت کی حامل بنے، اس کی امانت دار بنے اور اس کا بوجھ اٹھائے، خود اس پر عمل کرے اور دنیا کے سامنے گواہ بن کر کھڑی ہو۔ پیغام حق، اس امت کی زندگی میں مرکزی حیثیت اس دن کو حاصل ہوئی جس دن غار حرا میں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سپرد اس کتاب کا پہلا پیغام کیا۔ اس کے بعد وقتاً فوقتاً یہ پیغام نازل ہوتا رہا، وہ پیغام جو صرف ایک شخص کی زبان سے جاری ہوا تھا اور جس پر لبیک کہنے والے مٹھی بھر لوگ تھے، جو غلام، کمزور اور غریب تھے، جو عرب کے بڑے بڑے سردار یا بہت پڑھے لکھے لوگ بھی نہیں تھے، جن کے پاس نہ دولت کے ڈھیر جمع تھے اور نہ سرداری کی کلاہیں ان کے سروں پر سجی ہوئی تھیں۔ اس پیغام کی پہلی پکار پر بس یہی مٹھی بھر لوگ جمع ہوئے تھے، تب کون کہہ سکتا تھا کہ غار حرا میں سنی جانے والی یہ آواز چند ہی برسوں میں دنیا کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک گونجے گی۔ اس پیغام کو خلوص نیت اور خلوص عمل سے ماننے والے افراد دنیا کے امام اور لیڈر بن جائیں گے۔ پیغام حق اور آزمائشیں، مکی زندگی کے ابتدائی دنوں کا واقعہ ہے۔ خباب بن عرت رضی اللہ تعالی عنہ ایک بے کس غلام تھے،
وہ ایمان لائے تو ان کا آخا ایمان لانے کے جرم میں انہیں باندھ کر آگ کے انگاروں میں لٹاتا تھا اور پیٹ کی چربی کے پگھلنے سے تہکتے انگارے بجھ جایا کرتے تھے۔ وہ فرماتے ہیں کہ اس حالت میں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور میں نے کہا، یا رسول اللہ، مظالم کی حد ہو گئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے دعا کیجئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چادر اوڑے خانہ کعبہ کی دیوار سے ٹیک لگائے بیٹھے تھے۔ یہ بات سن کر ان کا چہرہ اس طرح سرخ ہو گیا جیسے کسی نے انار کے دانے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر نچوڑ دیے ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کر بیٹھ گئے اور فرمایا، اے خباب، تم سے پہلے جن لوگوں کو یہ امانت دی گئی تھی ان کو ہر طریقے سے ستایا گیا، یہاں تک کہ لوہے کی کنگھیوں سے ان کی ہڈیوں سے گوشت تک نوچ لیا گیا، ان کو آگ کے گڑوں میں پھینکا گیا، آرے لا کر انہیں دو ٹکڑے کر دیا گیا، لیکن وہ لوگ اپنے ایمان پر ثابت قدم رہے۔ اللہ کی قسم، میرا کام مکمل ہو کر رہے گا یہاں تک کہ ایک عورت عرب کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک جائے گی اور کوئی اس کو آنکھ اٹھا کر دیکھنے والا نہیں ہوگا۔ قرآن اور دنیا کی نعمتیں۔ حاتم تائی عرب کے مشہور قبیلے طے کے سردار اپنی فیاضی میں مشہور تھے۔ مذہبی اعتبار سے وہ عیسائی تھے۔ ان کے بیٹے عدی بن حاتم تھے۔ وہ کہتے ہیں، مجھے سب سے زیادہ اگر کوئی چیز ناپسند تھی تو وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت تھی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے قبیلے پر بھی تسلط حاصل کر لیا تو میں بھاگ کھڑا ہوا۔ پھر میں نے سوچا کہ مجھے جا کر بات تو سننی چاہیے، اگر یہ بات اچھی ہوئی تو میرے فائدے کی ہوگی اور اگر غلط ہوگی تو مجھے کیا نقصان ہوگا۔ چنانچہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا۔ میں جب مدینے میں داخل ہوا تو لوگ پکار اٹھے کہ عدی بن حاتم آ گئے، عدی بن حاتم آ گئے۔ لوگوں کو بڑی خوشی ہوئی مگر تعجب بھی بہت ہوا کہ یہ کیسے آ گئے۔ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا ہاتھ پکڑا، اپنے ہاں لے گئے، مجھے گدھے پر بٹھایا، خود میرے ساتھ بیٹھے اور فرمایا، عدی، اسلام لاؤ، اور مجھے معلوم ہے کہ تم اسلام کیوں نہیں لاتے۔ تم سوچتے ہو کہ یہ مٹھی بھر لوگ جن پر ہر طرف سے دشمن یلغار کیے ہوئے ہیں اور جن کو ہر طرف سے خوف اور جنگ کا خطرہ درپیش ہے، یہ تھوڑے سے لوگ جو مدینے کے اندر محصور ہیں، یہ دنیا میں کیا کر سکیں گے؟ لیکن عدی، میں تم کو بتاتا ہوں کہ سنا عرب کے ایک سرے پر واقع تھا، وہاں سے ایک عورت مکے تک جائے گی اور بالکل محفوظ ہوگی۔ خیزر و کسرا کی بڑی بڑی سلطنتوں کے خزانے تم نے دیکھے ہیں، یہ سب میری امت کے ہوں گے۔ اور میں تم کو بتاؤں، ایک وقت آئے گا کہ یہ ایک آدمی ہاتھ میں سونا لے کر نکلے گا اور کوئی اس کو لینے والا نہیں ہوگا۔ عدی رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں نے یہ تینوں پیش گوئیاں اپنی آنکھوں سے پوری ہوتی دیکھیں۔ جب مٹھی بھر مسلمان مکے میں تھے اور وہ مارے پیٹے جاتے تھے، ریت پر لٹائے جاتے تھے، انہیں پتھروں سے مارا جاتا تھا، اس وقت جو کلمہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پر تھا وہ یہ تھا کہ لوگو، لا الہ الا اللہ کہو تو عرب و عجم تمہارے خدموں پر ہوں گے۔ سفر ہجرت کے موقع پر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ تھے، سراخہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب پہنچا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سراخہ، ایک دن آئے گا کسرا کے کنگن تمہارے ہاتھوں میں ہوں گے۔ اگر تاریخ کے عام مادی پیمانوں سے ناپا جائے تو یہ جنون کی بات تھی کہ مکے میں بیٹھ کر مٹھی بھر آدمی اس بات کا دعویٰ کریں کہ خیسر و کسرا کی حکومتیں ان کے پاؤں تلے ہوں گی۔ یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے یہاں بیٹھ کر کوئی آج یہ دعویٰ کرے کہ بہت جلد وہ دن آنے والا ہے جب امریکہ، روس اور برطانیہ سب ہمارے قدموں کے نیچے ہوں گے۔ یہ سن کر لوگ کہیں گے کہ یہ پاگل اور مجنون آدمی ہے جو ایسی بات کہہ رہا ہے، لیکن مسلمانوں کو اس بات کا یقین تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی بات غلط نہیں ہو سکتی اور قرآن مجید نے جس بات کا وعدہ کیا ہے وہ پورا ہو کر رہے گا۔ اس پیغام نے ان لوگوں کو اس بات کا یقین دلایا تھا کہ یہ گھڑی تو بہرحال آنے والی ہے۔ قرآن عظیم سے اس تعلق اور وابستگی کے نتیجے میں
امت مسلمہ کو جو روحانی ترقی اور اخلاقی بلندی نصیب ہوئی اور ان کے حصے میں سیرت و کردار کی جو پختگی آئی وہ نعمت قیصر و کسریٰ تو کیا دنیا بھر کی حکومتوں سے زیادہ بیش قیمت تھی، اور بالآخر قیصر و کسریٰ کی حکومتیں بھی ان کے خدموں کے نیچے آ گئیں۔ یہ سب اس قرآن مجید سے تعلق کا فیضان تھا جو دنیا کی ہر نعمت سے بہتر ہے۔ قرآن ابدی نعمتوں کا ضامن ہے۔ انسان دولت سمیٹے، مکانات تعمیر کرے، محلات بنائے، انڈسٹری لگائے یا اس کے پاس ہزاروں ایکڑ پر مشتمل جاگیریں ہوں، مگر یہ سب چیزیں نہ اسے سکون کی دولت دے سکتی ہیں اور نہ آخرت میں کامیابی کی ضمانت فراہم کر سکتی ہیں۔ ہاں، سب سے بہتر اگر کوئی چیز اس نعمت کی ضامن ہے تو وہ صرف قرآن مجید ہے۔ قرآن مجید کے ذریعے جو نعمتیں آدمی کے حصے میں آنے والی ہیں وہ کبھی ختم نہیں ہوں گی، انہیں کوئی زوال نہیں ہے، انہیں کوئی فنا نہیں ہے اور وہ کبھی چھننے والی نہیں ہیں۔ دنیا بھر کے کارخانے، دولت کے ڈھیر، عالیشان محلات، سرسبز باغات، لمبے چوڑے کھیت، ان کا تعلق تو انسان سے بس اتنا ہی ہے کہ سانس اندر جاتی ہے اور باہر آتی ہے، اور جس دن یہ اندر اور باہر جانا بند کر دے تو یہ سب ہاتھ سے گیا۔ سوال یہ کہ کون سی چیز ہمیشہ ٹھہر سکتی ہے؟ اگر 10 کروڑ روپے کا بینک بیلنس بھی کسی کے پاس ہو مگر اس کے جسم میں جان نہیں تو ظاہر ہے کہ اس کے ہاتھ ایک چیک پر دستخط نہیں کر سکتے۔ اگر مکان میں 100 کمرے بھی ہوں تو وہ بستر پر دوبارہ نہیں لیٹ سکے گا، اور اگر الماری میں 50 لباس بھی لٹکے ہوئے ہوں مگر اس لمحے تو صرف 2 سفید چادریں ہی اس کا مقدر ہوں گی۔ جو آدمی مال و اسباب سمیٹتا ہے وہ اس بات کو نظر انداز کر دیتا ہے کہ یہ سب عارضی، فنا ہونے والا اور ختم ہونے والا ہے۔ اس کے برعکس قرآن مجید جو راستہ کھولتا ہے وہ تو ابدی نعمتوں کا راستہ ہے جو کبھی ختم ہونے والا نہیں ہے، جس میں انسان کے لیے کوئی موت نہیں ہے، اس کے پھل، درخت اور سائے ہمیشہ کے لیے ہیں، اس کی نعمتیں ہمیشہ باقی رہنے والی ہیں۔ جو لوگ اس میں جائیں گے وہ ہمیشہ اس کے اندر رہیں گے، ہم فیہا خالدون۔ قرآن اور آج کا مسلمان۔ قرآن نے دور اول کے انسانوں کو اس طرح بدل دیا کہ آپ اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے، مگر جب آپ اس پر غور کریں گے کہ اس نے انہیں کیسے بدل دیا تو پھر اپنے بارے میں سوچنا ہوگا کہ ہم کیوں نہیں بدلتے۔ رمضان المبارک کا مہینہ شروع ہو جاتا ہے اور ختم ہو جاتا ہے۔ جیسے انسان ہم پہلی رمضان کو تھے ویسے ہی انسان ہم 30ویں تاریخ کو بھی ہوتے ہیں۔ ہم مہینے بھر کھڑے ہو کر قرآن مجید سنتے ہیں، اور جیسے انسان ہم اس کو سننے سے پہلے تھے ویسے ہی ہم اس کو سننے کے بعد بھی رہتے ہیں۔ لیکن قرآن مجید کو سننے والے دور اول کے لوگوں کی کیفیت کے بارے میں تو قرآن کہتا ہے الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم، جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے ان کے دل کانپ اٹھتے ہیں، ترى اعینهم من الدمع مما عرفوا من الحق، تم دیکھتے ہو کہ ان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے ہیں اس لیے کہ وہ حق کو پہچان جاتے ہیں۔ اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہا مثانی تقشعر منه جلود الذین یخشون ربهم ثم جلودهم وقلوبهم الى ذکر اللہ، اللہ نے بہترین کلام اتارا ہے، ایک ایسی کتاب جس کے تمام اجزاء ہم رنگ ہیں اور جس میں بار بار مضامین دہرائے گئے ہیں۔ اسے سن کر ان لوگوں کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں جو اپنے رب سے ڈرنے والے ہیں، اور پھر ان کے جسم اور ان کے دل نرم ہو کر اللہ کے ذکر کی طرف راغب ہو جاتے ہیں۔ گویا کہ جسم کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، کھال سخت پڑ جاتی ہے، دل نرم پڑ جاتے ہیں۔ یہ اثر ان کے جسم پر پڑتا ہے جو اسے سوچ سمجھ کر وابستگی اور وارفتگی سے پڑھتے ہیں۔ قرآن ہمارے ہاں اس معاشرے میں آج بھی پڑھا جاتا ہے، ہم اس کی ورق گردانی کرتے ہیں، جلدی جلدی ختم قرآن کی محفلیں بھی منعقد ہوتی رہتی ہیں، مگر کیا کسی کا دل نرم پڑتا ہے؟ کسی کی آنکھوں میں نمی آتی ہے؟ کسی کے رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں؟ کسی کو یہ احساس ہوتا ہے کہ جو کلام پڑھا جا رہا ہے وہ رب السماوات والارض کا کلام ہے؟ نہیں، ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ جلدی سے جلدی یہ پارا، یہ منزل اور قرآن ختم ہو۔ اگر تراویح 2 منٹ لمبی ہو جائے تو ہم امام سے کہتے ہیں
کہ ذرا مختصر کرو، جلدی کرو۔ اگر کسی فرد کو وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ، گورنر یا ڈپٹی کمشنر اپنی مجلس میں بلائے تو کیا وہ اتنی ہی بے دلی کے ساتھ ایسے ہی جائے گا، اتنی ہی جلدی سے بھاگ آنے کی فکر کرے گا؟ نہیں، بلکہ وہ تو گھنٹوں پہلے جائے گا، لباس کو ٹھیک کرے گا، کبھی واسکوٹ دیکھے گا، کبھی شیروانی کی کریز دیکھے گا، پہلے سے پہنچ کر انتظار کرے گا، اس کے ذاتی معاون سے بار بار پوچھے گا کب وقت آئے گا اور کب وہ اندر جائے گا۔ یہ تو حال ہے ان کے ساتھ جو انسان کو کچھ نہیں دے سکتے، ان کے ہاتھ میں نفع و نقصان پہنچانے کا ذرہ برابر بھی اختیار نہیں۔ لیکن وہ کہ جس کے ہاتھ میں کائنات کا سارا اختیار ہے، ساری قوت اور ساری طاقت ہے، اس سے ہماری بے نیازی کا یہ انداز ہے، اس کے کلام سے ہماری بے رخی کا یہ عالم ہے کہ نہ ہم اس کو سننا چاہتے ہیں اور نہ پڑھنا چاہتے ہیں، نہ ہم اس کو سمجھنا چاہتے ہیں اور نہ اس پر غور و فکر کرنا چاہتے ہیں۔ اس سے پہلے سننے والوں کی جو کیفیت قرآن مجید نے بیان کی ہے وہ ہم سب کے سامنے ہے۔ قرآن مجید کا جو حصہ نازل ہوتا اور ان کی محفلوں میں سنایا جاتا، وہ سمجھتے تھے کہ یہ ہمارے عمل کرنے کے لیے آ رہا ہے، یہ محض سننے یا سر دھننے کے لیے نہیں آ رہا، اس لیے وہ اس کے رنگ میں رنگ جاتے، اس کی چلتی پھرتی تصویر بن جاتے اور ان کی زندگی اس کی تفسیر ہو جاتی تھی۔ بعض صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کہتے ہیں ہم نے سورہ بقرہ 10 سال میں ختم کی، لوگ اب یہ چاہتے ہیں کہ شبینہ کی ایک مجلس میں پورا قرآن مجید سن کر ختم کر دیں۔ بعض صحابہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں ہم 8 آیتیں سیکھتے تھے، ان کو اچھی طرح سمجھتے تھے، ان کے اوپر عمل کرتے تھے، ان کو محفوظ کرتے تھے، اس کے بعد ہم اگلی 8 آیتیں سیکھتے تھے اور اس طریقے سے ہی ہم نے پوری سورہ بقرہ ختم کی۔ اس طرح سے جب انہوں نے قرآن کریم کو جذب کر لیا اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں بیٹھ کر ان کی شخصیتیں بدل گئیں تو دنیا نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو کن کن انعامات سے نوازا۔ آخرت میں اللہ نے ان سے جن انعامات کا وعدہ فرمایا تھا، سردست اس کا ذکر چھوڑ دیجئے، اس نے تو دنیا کے مسائل کے بارے میں بھی یہی کہا ہے کہ ولو ان اہل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم برکات من السماء والارض، اگر بستیوں کے لوگ ایمان لاتے اور تقوی کی روش اختیار کرتے تو ہم ان پر آسمان اور زمین سے برکتوں کے دروازے کھول دیتے۔ گویا افلاس، غربت اور پسماندگی کے خاتمے کا نسخہ تو یہی قرآن مجید ہے۔ قرآن کریم اللہ تعالیٰ کا سب سے عظیم اور بے مثل تحفہ ہے جو اس نے انسانوں کو عطا فرمایا۔ قرآن کے ہم پر حقوق۔ قرآن کریم کا پہلا حق یہ ہے کہ ہم خود اس کو سمجھیں اور اس پر عمل کریں۔ ہم پر اس کا دوسرا حق یہ ہے کہ لوگوں کے سامنے اسے بیان کریں اور پیش کریں۔ جب روشنی آتی ہے تو اس لیے نہیں آتی کہ اس کے اوپر آدمی پردہ اور کمبل ڈال دے، روشنی آتی ہی اس لیے ہے کہ وہ اپنے ماحول کو روشن کر دے۔ اللہ تعالیٰ کی کتاب اس لیے آئی ہے کہ انسانوں کو صحیح راستہ بتائے، اس لیے نہیں آئی کہ وہ لپیٹ کر جزدان میں رکھ دی جائے یا ڈرائنگ روم کی شیلف میں سجا دی جائے یا گاہے گاہے اس کی تلاوت کر لی جائے۔ یہ بات تو اللہ تعالیٰ نے وہیں فرما دی جہاں اس نے رمضان کا ذکر کیا اور روزے فرض کیے۔ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان، رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا جو انسانوں کے لیے سراسر ہدایت ہے اور ایسی واضح تعلیمات پر مشتمل ہے جو راہ راز دکھانے والی اور حق و باطل کا فرق کھول کر رکھ دینے والی ہیں۔ گویا کہ اللہ فرماتا ہے کہ یہ تو ہم نے تمہارے ہاتھ میں لوگوں کے لیے چراغ تھمایا ہے، یہ صرف تمہارے لیے نہیں ہے، یہ امت اس لیے نہیں بنائی ہے کہ صرف اپنے لیے جیے، یہ امت تو اس لیے بنی ہے کہ سارے انسانوں کے لیے جیے، یہ امت قرآن مجید کے ساتھ سارے انسانوں کے لیے کھڑی کی گئی ہے، اس لیے کہ اس کے پاس تو وہ ہدایت ہے جو سارے انسانوں کے لیے چراغ ہدایت ہے۔ ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات والہدى من بعد ما بیناہ للناس فی الکتاب اولئک یلعنہم اللہ ویلعنہم اللاعنون، جو لوگ ہماری نازل کی ہوئی روشن تعلیمات اور ہدایت کو چھپاتے ہیں، درا حالانکہ ہم انہی سب انسانوں کی رہنمائی کے لیے اپنی کتاب میں بیان کر چکے ہیں
یقین جانو کہ اللہ بھی ان پر لعنت کرتا ہے اور تمام لعنت کرنے والے بھی ان پر لعنت بھیجتے ہیں۔ یہ کتاب ہدایت ساری انسانیت کے لیے ہے، مگر جو اسے چھپا کر رکھتے ہیں ان کے اوپر اللہ تعالیٰ خود بھی لعنت بھیجتا ہے اور سارے انسان بھی لعنت کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس لیے لعنت فرماتے ہیں کہ میں نے اتنی بڑی نعمت ان کے ہاتھوں میں دی ہے، مگر یہ اس سے غافل سو رہے ہیں۔ انسان اس لیے لعنت کرتے ہیں کہ ہم گمراہی کے اندھیروں میں بھٹکتے پھر رہے ہیں، بے شمار روگ اور امراض ہم کو لگے ہوئے ہیں، ان لوگوں کے پاس نسخہ موجود ہے جس سے ہمارا علاج ہو سکتا ہے، وہ روشنی موجود ہے جس سے ہماری زندگی کی راہیں روشن ہو سکتی ہیں، لیکن یہ عجیب لوگ ہیں کہ نسخہ بھی اپنی جیب میں رکھے بیٹھے ہیں اور چراغ کے اوپر بھی انہوں نے کمبل ڈال رکھا ہے، وہ لعنت نہ کریں تو کیا کریں؟ اللہ تعالیٰ پھر فرماتا ہے اِلَّا الَّذِينَ تَابُوا وَعَصْلَهُ وَبَيَّنُوا فَأُولَئِكَ أَتُوبُ عَلَيْهِمْ وَعَنَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَمَاتُوا وَهُمْ كُفَّارٌ أُولَئِكَ عَلَيْهِمْ لَعْنَةَ اللَّهِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ۔ البتہ جو اس روش سے باز آ جائیں اور اپنے طرز عمل کی اصلاح کر لیں اور جو کچھ چھپاتے تھے اسے بیان کرنے لگے، ان کو میں معاف کر دوں گا اور میں بڑا درگزر کرنے والا رحم کرنے والا ہوں۔ جن لوگوں نے کفر کا رویہ اختیار کیا، قرآن کی ناشکری کی اور کفر کی حالت ہی میں جان دی، ان پر اللہ اور فرشتوں اور تمام انسانوں کی لعنت ہے۔ اللہ تعالیٰ کا انداز بیان دیکھیے، اس کی شدت دیکھیے، اس میں ناراضی اور غضب کی جھلک دیکھیے۔ ان پر اللہ کی لعنت جس نے کتاب دی، ان پر فرشتوں کی لعنت جنہوں نے کتاب پہنچائی، اور انسانوں کی جانب سے بھی لعنت کہ جن کے لیے کتاب لائی گئی تھی۔ یہ کتاب جہاں نعمت ہے وہاں ایک امانت بھی ہے۔ یہ نعمت اور امانت اللہ تعالیٰ نے ہمارے سپرد فرمائی ہے، ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ کیا ہم اس نعمت اور امانت کا حق ادا کر رہے ہیں۔ اس کتاب نے ہم سے پہلے آنے والوں کی زندگیاں بدل دی، ذرا سوچیں کہ کس طرح بدل دی۔ سوال یہ ہے کہ آج ہمیں اس کے ساتھ کیا معاملہ کرنا چاہیے۔ قرآن اور ایمان۔ جب یہ کتاب نازل ہوئی تو اس کے ماننے والوں کو اس میں بیان کردہ ہر بات پر مکمل یقین تھا، وہ انہی محض زبان سے کہے ہوئے الفاظ نہیں سمجھتے تھے، بلکہ وہ اپنے شعور کی اعلیٰ ترین سطح پر اس بات پر ایمان رکھتے تھے کہ اس کا ایک ایک لفظ اللہ کی طرف سے ہے۔ جس طرح اگر آج اخبار میں کوئی بڑا اہم اعلان آ جائے کہ جس کا روز مرہ زندگی پر بڑا گہرا اثر پڑتا ہے، تو ہر آدمی اس خبر کو پوچھے گا۔ کوئی نیا قانون آ جائے تو آپ یہ جاننے کے لیے بے چین اور مسترب ہو جائیں گے کہ حکومت کی طرف سے کیا نیا قانون آ گیا ہے۔ مگر میرے عزیزوں، ان لوگوں کے لیے تو حکومت ایک ہی تھی، لہو ملک السماوات والارض، آسمان و زمین کی حکومت اسی خالق و مالک کے لیے ہے اور کسی کے لیے نہیں ہے۔ اس کی طرف سے جو اعلان آتا تھا وہ ان کے سر آنکھوں پر ہوتا تھا۔ اگر یہ کہا جاتا کہ یہ کھپا بھی اللہ کی راہ میں دوگے تو جان لو 700 گنا ثواب یقینی ہے، اس سے زیادہ ہم دیں گے۔ ان کو اس بات پر یقین ہوتا تھا، اللہ کی راہ میں مقدور بھر دینے کے بعد ان کی جیب بند نہیں رہتی تھی۔ لوگ اپنی دولت لا کر لٹا دیا کرتے تھے، اپنے قیمتی باغ اللہ کی راہ میں دے دیا کرتے تھے، مزدوری کرتے تھے اور پیسے لا کر آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خدموں پر رکھ دیتے تھے۔ غزوہ بدر کا واقعہ ہے کہ جب دشمنوں نے مدینے پر حملہ کر دیا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے ہو کر مسلمانوں سے فرمایا وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ، دوڑو اپنے رب کی مغفرت کی طرف اور اس جنت کی طرف جس کی وسعت میں آسمان و زمین سما جائیں گے۔ ایک نوجوان لڑکا وہاں کھڑا تھا، اس نے پوچھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا میں بھی جنت میں جا سکتا ہوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیوں نہیں، راستہ آج بھی کھلا ہوا ہے، آج ہمارے لیے کوئی جنت کے ہزار راستے کھول دے لیکن ہمارے قدم اس راہ کی طرف نہیں اٹھتے۔ لیکن وہاں پر تو ایمان و یقین تھا، ان صحابی کے ہاتھ میں کھجوریں تھیں، کہنے لگے اتنی دیر کون انتظار کرے کہ کھجوریں ختم ہوں۔ سبحان اللہ، اتنا یقین تھا انہیں اپنے رب کے وعدے پر، آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وعدے اور قرآن کی دعوت پر لبیک کہتے ہوئے انہوں نے کھجوریں ہاتھ سے پھینک دی، تلوار نکالی، لڑے اور شہید ہو گئے۔
یہ عمیر بن حمام رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ آج کتنے لوگ ہیں کہ ہاتھ اور دامن کھجوروں سے بھرے ہوئے ہیں، مگر انتظار کر رہے ہیں کہ ذرا یہ کام ہو جائے، ذرا وہ کام ہو جائے، پھر ہم نیک بن جائیں گے، ذرا یہ بیوی بچوں کا مسئلہ سلجھ جائے تو پھر ہم اللہ کے دین کا کام کریں گے۔ یاد رکھیے کہ نیکی کا راستہ ٹالنے پر کبھی صراط مستقیم نہیں ملا کرتا، اور وہ وقت آ پہنچتا ہے جب پنڈلی سے پنڈلی لگ جاتی ہے اور خبر کا دامن اس فرد کو دبوچ لیتا ہے۔ ان کھجوروں کو ہاتھوں میں لیے ہم انتظار کرتے ہیں اور برسوں انتظار کرتے ہیں۔ جنت کا راستہ ہمارے سامنے کھلا رہتا ہے، لیکن ہم اس پر نہیں چلتے۔ اس مقابلے میں قرآن مجید نے ان کے دلوں میں اس ایمان کو اتار دیا، اس لیے آیات سن کر ان کے دل کانپ اٹھتے تھے، لرز اٹھتے تھے، کپ کپا جاتے تھے اور آنکھوں سے آنسو بہ نکلتے تھے۔ یہ چیز ایک زندہ حقیقت کے طور پر ان کی زندگی میں تھی۔ ان کے لیے قرآن مجید کوئی آبا و اجداد کی کتاب نہیں تھی، یہ کوئی ورثہ نہیں تھا جو ماں باپ کی طرف سے منتقل ہوا ہو، وہ تو اپنی آنکھوں سے اس کو اترتا دیکھ رہے تھے۔ ان کو معلوم تھا کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے، آسمانوں اور زمین کے رب کی طرف سے ہے، اور ایک حقیقت کے طور پر اس کے ایک ایک لفظ پر انہیں یقین تھا۔ اللہ سے محبت۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا تعلق رب کے ساتھ جوڑا اور وہ اس کے بندے بن گئے، اسی کے ہو گئے، اسی کے ہو رہے، اور اپنا سب کچھ اسی کے حوالے کر دیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا، ایمان لانے کی نشانی یہ ہے کہ سب سے بڑھ کر محبت اللہ سے ہونی چاہیے۔ والذین آمنوا اشد حبا للہ، جو لوگ ایمان لائے ہیں وہ سب سے بڑھ کر اللہ سے محبت کرتے ہیں۔ اللہ سے محبت کرنا کوئی صرف اولیاء اللہ کا مقام نہیں ہے، اللہ سے محبت رکھنا تو ہر مومن کا مقام اور اس کے ایمان کی نشانی ہے۔ ان صحابہ رضی اللہ تعالی عنہ کو سب رشتوں اور تمام چیزوں سے بڑھ کر اللہ سے محبت ہو گئی تھی۔ اس محبت سے بڑھ کر نہ باپ تھا، نہ ماں تھی، نہ بیٹا تھا اور نہ بچے تھے، اور نہ دولت تھی اور نہ جائیداد تھی۔ یہ سب چیزیں موجود تو تھیں اور ان سے تعلق بھی تھا، پھر وہ دنیا چھوڑ کر کسی گوشے میں جا کر نہیں بیٹھ گئے، لیکن اس دنیا اور اس معاشرے میں رہنے کے باوجود انہیں سب سے بڑھ کر محبت اللہ سے تھی۔ اس کی صحبت میں وقت گزارنے کی خاطر وہ نماز کے لیے لپکتے ہوئے آتے تھے، اس کی محبت میں مال دنیا نچھاور کرتے تھے، جان دینے کا وقت آتا تو گردن کٹا دینے کے لیے امٹتے چلے آتے تھے۔ جب حکم آیا کہ شراب حرام ہے، تو شراب کا جام اگر کسی کے منہ سے لگا ہوا تھا تو اس نے جام و سبو کو اسی لمحے توڑ کر ریزہ ریزہ کر دیا۔ یہ سب کچھ محبت کا نتیجہ تھا۔ محبت کیا چیز ہوتی ہے، اس کی کیفیت اور ماہیت کوئی بیان نہیں کر سکتا، لیکن ہر فرد کو کسی نہ کسی چیز سے محبت کا تجربہ ضرور ہوتا ہے۔ جب محبت ہوتی ہے تو پھر اس کے آگے کوئی چیز نہیں ٹھہرتی۔ اگر سب سے بڑھ کر محبت اللہ سے ہو جائے تو اس کے آگے کس کی محبت ٹھہرے گی؟ اللہ سے بڑھ کر محبت کسی اور چیز سے آخر ہو بھی کیسے سکتی ہے؟ ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ قرآن مجید نے بیان کیا ہے۔ وہ اپنی قوم سے گفتگو کر رہے تھے، ستارے دکھائی دیے تو کہا کہ یہ رب ہیں، لیکن ستارے ڈوب گئے۔ فرمایا، لا احب العافلین، جو ڈوبنے والے ہیں ان کو میں محبوب نہیں رکھتا۔ پھر چاند نکلا تو کہا کہ یہ اس سے بھی بڑا ہے، یہ میرا محبوب ہے، لیکن چاند بھی ڈوب گیا۔ سورج نکلا تو کہا کہ یہ سب سے بڑا رب ہے، سورج بھی ڈوب گیا۔ فرمایا، انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین، میں نے تو یکسو ہو کر اپنا رخ اس ہستی کی طرف کر لیا جو آسمان اور زمین کو پیدا کرنے والی ہے، اور میں ہرگز شرک کرنے والوں میں سے نہیں ہوں۔ حنیف کے معنی ہر طرف سے کٹ کر بس ایک ہی کا ہو رہنے والے کے ہیں۔ وما انا من المشرکین، اور اب میرا رخ جس کی طرف ہے اس میں کوئی دوسرا شریک نہیں ہے۔ زندگی میں نہ جانے کتنے ستارے، کتنے چاند اور کتنے سورج ہیں جن پر ہماری نگاہیں جمی ہوئی ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ شاید یہ ہمیشہ رہیں گے۔ الذی جمع مالا وعددا، مال کو جمع کرتا ہے، گنتا ہے اور سمجھتا ہے کہ یہ میرے بعد بھی رہے گا، ہمیشہ باقی رہے گا، لیکن چاند بھی ڈوب جائے گا، سورج بھی ڈوب جائے گا اور ستارے بھی ڈوب جائیں گے۔ ان ڈوبنے والی چیزوں سے محبت کا کیا حاصل؟ انسان محبت کرے تو اس سے کرے جس کے بارے میں کہا گیا ہے، کل من علیہا فانی ویبقی وجہ ربک ذوالجلال والاکرام،
ہر چیز فنا ہونے والی ہے اور صرف تیرے رب کی جلیل و کریم ذات ہی باقی رہنے والی ہے۔ وہ جلیل اور کریم ذات ہی ہے جو ہلاک نہیں ہوگی، پھر آدمی ان چیزوں سے کیوں محبت کرے جو آج ہیں اور کل نہیں رہیں گی؟ انسان محبت کرے تو اسی چیز سے کرے جو ہمیشہ رہنے والی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ جنت کے ایسے طلبگار تھے جیسے کہ جنت ان کی نگاہوں کے سامنے ہمیشہ ہو۔ ان کے لیے جنت اور دوزخ کوئی مولوی کا واز نہیں تھا، وہ تو جنت اور دوزخ کو دن رات اپنی مجلسوں میں اس طرح سنتے اور دیکھتے تھے گویا یہ ان کی آنکھوں کے سامنے ہوں۔ ان کو اس بات پر یقین تھا، وہ سمجھتے تھے کہ ہم یہ کریں گے تو جنت میں جائیں گے اور وہ کریں گے تو دوزخ میں پہنچیں گے۔ حرام مال اگر پیٹ میں جائے گا تو بظاہر بڑا لذیذ محسوس ہوگا، لیکن یہ تو انگارہ ہے جو ہم پیٹ میں بھر رہے ہیں۔ وعدہ خلافی میں بظاہر بہت نفع ہوتا دکھائی دے گا، لیکن یہ تو آگ ہے جو ہم اپنی زمان کے اوپر رکھ رہے ہیں۔ اسی طرح اللہ کے بندوں کی خدمت کریں گے، اللہ کی اطاعت کریں گے تو جنت کے باغات ہیں، کیاریاں ہیں اور محلات ہیں اور ہمارے حصے میں آئیں گی۔ قرآن مجید کے تو اکثر حصے جنت اور دوزخ کے احوال پر مبنی ہے۔ جگہ جگہ جنت کی منظر کشی اس طرح سے کی گئی ہے کہ یہ محلات ہیں، یہ انواع و اقسام کے کھانے ہیں، یہ پرندوں کا گوشت ہے، یہ فواقحات ہیں، یہ ساتھی ہیں، یہ صحبتیں ہیں اور یہ مجلسیں ہیں۔ یہ سب ان کے لیے حقیقت تھی اور وہ چشم تصور میں انہیں دیکھتے تھے۔ دوزخ کا ذکر ہوتا تھا کہ یہ آگ کے ہتوڑے ہیں، یہ گرم پانی ہے، یہ گرم کھانا ہے، یہ انگاروں کا بستر ہے، اور یہ منظر ان کے لیے مجسم حقیقت بن کر سامنے آتا تھا۔ کس نے ان کو وہ قوت بنا دیا کہ خیسر و کسرا بھی ان کے آگے زیر ہو گئے؟ ایک مستشرق کے الفاظ میں، وہ مکے کا یتیم بچہ جس کو پوچھنے والا کوئی نہیں تھا، اسی 80 سال کے بعد اسپین سے لے کر چین تک وادیوں میں، صحراؤں میں، جنگلوں میں، شہروں میں اس کا نام پکارا جانے لگا۔ یہ کن لوگوں نے کیا؟ یہ ان لوگوں نے کیا جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر پورا پورا یقین اور ایمان تھا، جن کو اللہ سے محبت تھی اور اس کی کتاب پر ایمان کی دولت حاصل تھی۔ اس کتاب نے ان کو اس طرح بدل کر رکھ دیا کہ جب وہ بدل گئے تو ان کے ساتھ اللہ کے سارے وعدے پورے ہو گئے۔ ہماری ذلت کا سبب قرآن سے دوری۔ جب ہم نے اس کتاب کو پسے پشت ڈال دیا تو اس کے سارے وعدے ہمارے ساتھ بھی پورے ہوئے۔ کبھی ہم پر منگول مسلط کیے گئے اور کبھی ہم پر یورپی مسلط کیے گئے۔ ہماری عزت، دولت، علمی نوادر اور مالی خزانے سب غیروں کے پاس چلے گئے۔ یہ سب کس لیے ہوا؟ اس لیے نہیں ہوا کہ ہم کمزور تھے یا ہمارے پاس اسلحہ کم تھا۔ عرب اسرائیل جنگ جو 5 جون 1967 میں ہوئی، وہ صرف 4-5 روز تک لڑی گئی، مگر یہ ایک حقیقت ہے کہ عربوں کے پاس کئی گنا زیادہ فوج تھی۔ جنگی طیارے اور ٹینک اسرائیل سے کئی گنا بڑھ کر تھے، مگر ہوائی جہاز میدان میں کھڑے کھڑے تباہ ہو گئے۔ میزائل کی بیس جنرل نے خود اسرائیل کے حوالے کر دی۔ کئی گنا زیادہ مسلمانوں کی تعداد مٹھی بھر یہودیوں سے شکست کھا گئی۔ اس زمانے میں یہ سوال اٹھایا گیا کہ قرآن مجید میں تو لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل پر ہمیشہ کے لیے ذلت اور مسکنت مسلط کر دی ہے، مگر یہ یہودی کیسے فاتح ہو گئے؟ حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا رشتہ نہ بنی اسرائیل سے ہے اور نہ ہمارے ساتھ۔ اس کا رشتہ تو ایمان اور عمل صالح کے ساتھ ہے۔ جب اس نے یہودیوں کو معزول کر دیا اور امت مسلمہ کو اس مقام پر کھڑا کر دیا تو مسلمان اللہ کی کتاب اور اس کی دعوت توحید کے علم بردار بن گئے۔ جب مسلمانوں نے اس سے بے پرواہی برتی تو ذلت و مسکرت ان پر مسلط کر دی گئی۔ ان سے اسی طرح سے معاملہ ہوا جیسے عام طور پر ہمارے معاشرے میں کوئی ملازم کسی مالک سے بے وفائی کرے تو محلے کے چمار کو کھڑا کر کے اس کو جوتے مارے جاتے ہیں۔ اسی طرح اللہ نے یہودیوں کے ذریعے ہم کو جوتے لگوائے کہ دیکھو تمہارا کیا مقام تھا اور آج تم اتنے ذلیل ہو۔ امت مسلمہ کو اس ذلت و پستی کا سامنا کیوں ہے؟ اس لیے کہ قرآن مجید نے جو نعمت ہمارے حوالے کی ہے اور جو امامت ہمارے سپرد کی ہے، ہم اس کا حق ادا نہیں کر رہے، اس سے بے تعلقی اور بے گانگی کی روش اختیار کیے ہوئے ہیں۔ اللہ کی کتاب ہمارے پاس موجود ہے، ہماری عظمت و سربلندی کے سارے خزانے اسی میں پوشیدہ ہیں، کامیابی کی ساری کنجیاں اسی کے دامن میں ہیں،
کامرانی کے سارے دروازے اسی کے اندر ہیں، کامرانی، نجات، سکون اور مغفرت کا اس کے باہر کوئی دروازہ نہیں ہے۔ ہم روز صبح اخبار پڑھتے ہیں اور قوم کی حالت زار پر روتے اور مرثیہ پڑھتے ہیں، لیکن میں آپ سے کہتا ہوں کہ صرف ایک ہی نسخہ ہے جو ہمارے ملی اور قومی امراض کا علاج ہے، اور وہ ہے قرآن مجید۔ ہمارے امراض کی جڑ کہاں ہے؟ ہمارے امراض کی جڑ تو ہمارے دلوں میں ہے۔ قرآن مجید نے کہا فی قلوبہم مرض، مرض کی جڑ تو دلوں کے اندر ہوا کرتی ہے۔ فَإِنَّهَا لَا تَعْمَ الْأَبْصَارُ وَلَكِنْ تَعْمَ الْقُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ، حقیقت یہ ہے کہ آنکھیں اندھی نہیں ہوتی مگر وہ دل اندھے ہو جاتے ہیں جو سینوں میں ہیں۔ بظاہر آنکھیں اندھی نہیں ہوا کرتی بلکہ دل ہیں جو اندھے ہو جاتے ہیں۔ آج سیاستدان ہوں یا تاجر، بیوروکریٹس ہوں یا پھر بھائی بھائی کا خون بہانے والے، یہ سب خوب جانتے ہیں کیا برا ہے اور کیا اچھا ہے۔ کسی کے علم میں کمی نہیں ہے، کسی کی آنکھیں اندھی نہیں ہے، سب کو دکھائی دے رہا ہے کہ یہ برے کام ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ برے کام کرتے ہیں اور ڈنکے کی چوٹ پر کرتے ہیں۔ یہ اس لیے ہے کہ دل اندھے ہو گئے ہیں جو سینوں کے اندر ہیں، اور جب یہ کیفیت ہو جائے تو علاج پھر اسی کے پاس ہے جو شفا لما فی الصدور ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ آدمی کے جسم میں گوشت کا ایک لوتھڑا ہے، وہ سدھر جائے تو سارا جسم سدھر جاتا ہے، وہ بگڑ جائے تو سارا جسم بگڑ جاتا ہے۔ الا وہی القلب، سن لو، جان لو کہ یہ دل ہے، تمہاری شخصیت کا مرکز ہے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں لالچ، حرص، محبت، نفرت، جذبات اور محرکات سب جمع ہیں۔ کہا جا سکتا ہے کہ ایک چھوٹی سی چیز کے بننے بگڑنے سے زندگی کیسے بن بگڑ سکتی ہے۔ آج کل کینسر کا مرض بڑا عام ہے۔ آدمی کے جسم کے اندر اربوں خلیے ہوتے ہیں، ان میں سے اگر صرف ایک خلیہ بگڑ جائے تو یہ موت کا وارنٹ ثابت ہوتا ہے، یہ کینسر کی علامت ہے۔ اس کے بعد کوئی مادی سہارا انسانی جان نہیں بچا سکتا۔ گویا بیماری کی جڑ صرف ایک خلیے سے شروع ہو سکتی ہے۔ در حقیقت دل سب سے اہم عضو ہے، اس میں اللہ کی محبت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، قرآن مجید کی محبت پیدا ہو سکتی ہے، اور اس سے بے رخی خسران کا طوفان لا سکتی ہے۔ دل کی حالت کی بہتری کی صرف ایک ہی صورت ہے، وہ یہ کہ ہم کچھ کرنے کا ارادہ کر لیں۔ جب ہم کچھ کرنے کا ارادہ کر لیں گے تو ہماری حالت بھی سنبھلے گی اور قوم کی حالت بھی بہتر ہوگی۔ آج اگر اس بات کا ارادہ کر لیا جائے کہ ہمیں اللہ کی کتاب کو سمجھنا ہے کہ اس میں کیا لکھا ہوا ہے، اور پھر اس پر عمل کرنا ہے، تو پھر ہماری حالت کا سدھرنا کوئی مشکل نہیں ہے۔ قرآن کا ترجمہ پڑھیں۔ حضرت شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کی خبر کو اللہ تعالیٰ اپنے نور اور رحمت سے بھر دے۔ انہوں نے اور ان کی اولاد نے جو خدمت دین کی ہے، اس کی وجہ سے آج اردو زبان میں قرآن مجید کے بڑے مستند اور صحیح ترجمے موجود ہیں۔ آپ کوئی ترجمہ لے لیں اور یہ ارادہ کر لیں کہ 24 گھنٹے کا دن، جسے آپ کاروبار، روزگار اور بیوی بچوں میں لگاتے ہیں، اس میں سے 5 منٹ روزانہ اس بات پر لگائیں گے کہ قرآن مجید کی صرف 3 آیات ترجمے سے پڑھیں، یا اگر پڑھنا نہ جانتے ہوں تو کسی سے سن لیں۔ اس طرح 4-5 سال میں پورا قرآن مجید ختم ہو جائے گا۔ یہ کوئی مشکل بات نہیں ہے۔ اگرچہ آج یہ کام بہت مشکل لگتا ہے کہ پورا قرآن پڑھا جائے، لیکن ارادے سے اور عزم سے تہیہ کر کے روزانہ 5 منٹ میں صرف 3 آیات قرآنی اس طرح سے پڑھی جائیں کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے بات چیت کر رہا ہے، تو چند ہی روز میں لذت اور اس کا کیف آپ خود ابھارے گا کہ آپ اس کو ڈوب کر پڑھیں۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ احیاء العلوم میں ایک بزرگ کا واقعہ نقل کرتے ہوئے لکھتے ہیں، پہلے میں قرآن مجید اس طرح پڑھتا تھا گویا کہ میں خود پڑھ رہا ہوں، اس میں مجھے کچھ مزہ نہ آتا تھا۔ پھر میں نے اس طرح پڑھنا شروع کیا کہ گویا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سن رہا ہوں، تو میرا لطف دگنا ہو گیا۔ پھر میں نے اس طرح پڑھا کہ جبرائیل امین علیہ السلام خود مجھ سے مخاطب ہیں اور یہ کلام سنا رہے ہیں، پھر تو کیا کہنے۔ اور آخر میں میں نے یہ سمجھا کہ اللہ تعالیٰ خود مجھ سے کلام فرما رہا ہے۔ اس وقت مجھے قرآن مجید کا اصل مزہ آیا۔ اللہ تعالیٰ نے یہ کتاب ہمارے لیے اتاری ہے، وہ ہم سے بار بار کہہ رہا ہے کہ میں نے تمہارے لیے یہ کتاب اتاری ہے، وہ ہم سے کلام کر رہا ہے۔ اگر ہم روزانہ اس کے کلام کے ساتھ صرف 5 منٹ صرف کر دیں، اس کی صحبت میں لپک جائیں اور ارادہ کر لیں
کہ روزانہ کم از کم 3 آیاتیں پڑھیں گے اور اس کے مطابق اپنی زندگی بنانے کی کوشش کریں گے تو 5 سال میں قرآن مجید مکمل پڑھا جائے گا اور یہ بڑا کام ہو جائے گا۔ اگر قرآن مجید کا مفہوم اور ترجمہ اس قوم کے ہر فرد تک پہنچ جائے تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ اس کی حالت نہ بدلے۔ آئیے ہم اپنا جائزہ لیں۔ دوسری بات یہ کہ اگر ہم اپنے وقت میں سے رات یا صبح کسی بھی وقت 5 منٹ نکال لیں اور اس دوران بیٹھ کر یہ سوچیں کہ آج ہم نے کون سا ایسا کام کیا ہے جو ہمارے اللہ کو ناراض اور ناخوش کرنے والا تھا، بس اپنے آپ سے اتنا پوچھ لیں اور کچھ نہ کریں، اس سوال کا جواب خود آپ کے دل پر اس طرح نشتر چلائے گا کہ آپ کی حالت بہتر ہوتی چلی جائے گی۔ چاہے آپ بالکل اصلاح نہ کریں لیکن روز اپنے آپ سے پوچھیں کہ میں نے آج وہ کون سا کام کیے جو میرے اللہ کو ناخوش کرنے والے ہیں اور جو مجھے آخرت میں جہنم میں لے جائیں گے۔ اگر اس سے آگے بڑھ کر آپ اصلاح کے لیے کوئی عملی قدم نہ اٹھائیں، یہ جائزہ اور احتساب بذات خود آپ کی اصلاح کا پروگرام ثابت ہوگا، لیکن محض آپ کی اصلاح سے بات نہیں بنے گی۔ یہ کتاب آپ کو اس لیے دی گئی ہے کہ آپ اسے لے کر کھڑے ہوں اور اسے دوسروں تک پہنچائیں، اس کے لیے اپنا وقت لگائیں اور اس کتاب کے مطابق اپنی زندگی بسر کریں۔ یہ اللہ کی کتاب کا آپ پر حق ہے اور خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی اسی حق کو ادا کرتے ہوئے گزری ہے۔ دعوت دین سب سے بڑی سنت۔ سنت اور حدیث کی تعریف سے لوگ بخوبی واقف ہیں۔ ہمارے محدثین کے مطابق حدیث کی تعریف یہ ہے کہ وہ کام جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، یا وہ بات جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی، یا وہ بات اور کام جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کیا گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اچھا کہا یا اسے دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے، یہ حدیث کی فنی تعریف ہے جو محدثین کرتے ہیں۔ یہ بھی سنت ہے کہ ہمارا لباس ایسا ہو، ہمارے چہرے پر داڑھی ہو۔ کبھی غور کیجئے، غار حرا سے لے کر اس وقت تک جب آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جان آفرین کے سپرد کی، اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دن رات کس کام میں صرف ہوتا تھا؟ سب سے بڑی سنت کیا تھی؟ یہی کہ اللہ کے بندوں کو اللہ کے دین کی دعوت پہنچانا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم صبح شام رات دن مکے کی گلیوں اور طائف کی وادیوں میں، مدینے اور مسجد نبوی میں اپنے حجرے کے اندر بیٹھ کر میدان جنگ میں فوجیں لے جا کر کیا کام کر رہے تھے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صرف اللہ کے دین کی دعوت پہنچا رہے تھے اور اس کے لیے جد و جہد کر رہے تھے۔ اس عمل کے بغیر قرآن کا کام مکمل نہیں ہو سکتا۔ اس عمل کے بغیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا حق ادا نہیں ہو سکتا۔ اگر ہم نے یقین اور ایمان اور عمل سے قرآن کے ساتھ معاملہ کیا تو ایک ایک فرد کے، پوری انسانیت کے اور امت مسلمہ کے تمام مسائل اس طرح حل ہو جائیں گے کہ جیسے کوئی موجود نہیں تھے۔ اس کے بغیر یہ مسائل ہمارے سر پر مسلط رہیں گے، زندگی اسی طرح ایک عذاب بنی رہے گی اور اسی عذاب میں ہم سب زندگی بسر کرتے رہیں گے۔ یہی قرآن کا پیغام ہے۔ تیرے بارگاہ میں یہ بھی ایک آرزو ہے، رکھتا دکھا دے تیرا رستہ دکھانے والے، اے رب ہر دو عالم دونوں جہان والے۔ پیشکش رہبر ٹیم۔